أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ویلکم ٹو اسلامک چینل اسلامک چینل کے ناظرین کو خوش آمدید ہے اس چینل میں آج کی میں اس ویڈیو میں آپ کو جو عمل بتاؤں گی اس سے آپ کے گھروں میں خوشحالی برکتیں اور پرسکون جو ہے ماحول کریٹ ہوگا آپ نے جو ہے ویڈیو کو بنا سکپ کیے دھیان سے دیکھنا ہے تو انشاءاللہ تعالی اللہ رب العزت کی ذات جو ہے وہ آپ کو اس کے صدقے جو ہے غیبی سے عطا کرے گی آپ جو ناممکن کام سمجھتے ہیں وہ ممکن ہو جائے گا آپ کو جو ہے ٹوٹے ہوئے دلوں کو یہ ملا دے گا وظیفہ کوئی بھی چیز حاصل کرنا چاہتے ہیں جو کہ کھو گئی ہو وہ آپ کو دوبارہ حاصل ہو جائے گی آپ نے صرف دھیان سے یہ عمل سننا ہے اور اگر اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں گے آپ لوگوں نے روزانہ جو ہے اس کو صرف 3 بار پڑھ لینا ہے بہت ہی آسان عمل ہے آپ نے اپنے مقصد اپنی حاجت کی نیت کر کے پھر آپ نے تعوذ و تسمیہ پڑھنا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پھر آپ لوگ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف پڑھنا ہے اللہم صلی علی محمد و آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد و آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و آل ابراہیم انک حمید مجید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر 1, 3, 5, 7 یا 11 مرتبہ جتنی دفعہ آپ کو ایزی لگے درود شریف پڑھ کر اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے یہ جو آپ کو آیت سکرین پر نظر آ رہی ہے آپ لوگوں نے صرف اسے 3 بار پڑھ لینی ہے وَمَا قَدْرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مُطَوِّيَّاتٌ بِيَمِينِهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى مَا يُشْرِكُونَ اس کو آپ لوگوں نے اس کا ترجمہ آپ کو جو ہے وہ یقین دلا رہا ہوگا کہ رب کریم کی ذات اپنے آپ میں خود مختار ہے تو پھر آپ نے اس کو 3 بار پڑھ کے بعد میں پھر درود شریف پڑھ کے اللہ تعالیٰ کے آگے خشوع خضوع عاجزی کے ساری کے ساتھ ہاتھ پھیلا کے جو دعا مانگیں گے مال اولاد دولت عزت شہرت روزگار جو مانگیں گے آپ کو ضرور عطا کیا جائے گا تو آئی ہوپ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی اس کو اجر ثواب کی نیت سے مزید آگے بھی شیئر کیجیے گا اللہ رب العزت کی ذات آپ کی اور میری دنیا اور آخرت کی منزلوں کو آسان کرے اور ہمیں اجر عظیم دے بہت شکریہ جزاک اللہ خیرا کثیرا صدق اللہ العظیم